अस्सलाम वालेकुम। आला हुक्काम ने इमरान खान की जिंदगी पे कातलाना हमले का थ्रेट अलर्ट इशू कर दिया। ये थ्रेट अलर्ट एक ऐसे वक्त में इशू किया जब अब से थोड़ी देर में चंद घंटों के अंदर अंदर इमरान खान और तहरीक इंसाफ का एक जलसा ऑर्गेनाइज हो चुका है मुल्तान में। और उससे थोड़ी देर में एक डेढ़ घंटे के अंदर इमरान खान साहब वहां पर खिताब करने वाले हैं। बताया जाता है, टेलीविजन रिपोर्ट है कि आला हुक्काम ने ये थ्रेट अलर्ट जो है इसे बाकायदा फॉर्मल तरीके पे कोई एक घंटा पहले इमरान खान साहब के चीफ ऑफ स्टाफ डॉक्टर शहबाज गिल, जो खुद एक एकेडमिक हैं, कोई सिक्योरिटी एक्सपर्ट नहीं है, उन्हें ये थ्रेट अलर्ट कन्वे कर दिया गया है। शहबाज गिल, ऐसा लग रहा है कि आला हुकाम ये कह रहे हैं कि डॉक्टर शहबाज गिल, जिनके पास एक दो टेलीफोन फोन है और एक कलम है, वो जिम्मेदार हैं फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान इमरान खान की जिंदगी को बचाने के लिए। एक ऐसा पॉलिटिशियन जो ना सिर्फ फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है, बल्कि करोड़ों पाकिस्तानियों की जो होप्स हैं एक बेहतर सियासी मुस्तकबिल के लिए, एक बेहतर माशी मुस्तकबिल के लिए, आज़ादी, हकीकी आज़ादी के लिए, एक सॉवरन पाकिस्तान के लिए, उसकी तमाम तर हिफाजत की जिम्मेदारी ये कह के कि थ्रेट अलर्ट है, वो तहरीक इंसाफ की जो प्राइवेट सिक्योरिटी टीम है उसके ऊपर डाल दी गई। ये बड़ी ही अजीब व गरीब और अफसोसनाक किस्म की सूरत हाल है। इसी किस्म की थ्रेट वार्निंग और अलर्ट जो है वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को भी इशू की गई थी 2007 में। और ये थ्रेट वार्निंग इशू करने के बाद ऐसा लगता था, और ये बाद में एक्सप्लेनेशन दी गई कि मोहतरमा को चूंकि वार्न कर दिया गया था, इसलिए उन्हें लियाकत बाग के जलसे में नहीं जाना चाहिए था। उनके पास बाकायदा एक सिक्योरिटी की टीम और डेलीगेशन भेजा गया था, लेकिन मोहतरमा बिज़त थी और वो चली गई, और फिर हमारा क्या कसूर है। और यानी इन अदर वर्ड्स है कि स्टेट के जो इदारे और जो सिक्योरिटी का पूरा सिस्टम है, वो फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की जिम्मेदार की जो हिफाजत है उनकी, उसके लिए जिम्मेदार ही नहीं है ये। अच्छा, और फिर जो कहा क्या गया है सिक्योरिटी थ्रेट अलर्ट में, इसमें कहा गया है कि ये सिक्योरिटी थ्रेट इमरान खान के करीब कोई इररेलेवेंट शख्स जो है, गैर मुतल्लिका शख्स को उनके करीब नहीं आने का मौका मिलना चाहिए। ये जो उनकी जान पे जो कातलाना हमला है, ये फायरिंग की शक्ल इख्तियार कर सकता है। उस वक्त भी खतरा है जब अपने हेली से उतर कर गाड़ी में बैठ के जलसा गाह तक पहुंचते हैं, वहां पर भी उन पे हमला हो सकता है। फिर साथ ही एक बहुत अजीब चीज भी की गई है कि उनको जहर भी दिया जा सकता है। उनके खाने पीने के ऊपर बड़ी बहुत नजर रखने की जरूरत है। अब इसमें जो दिलचस्प पहलू है वो ये है कि इमरान खान तो गुज़िश्ता चंद दिनों में एक से ज़्यादा दफ़ा खुद ये कह चुके हैं कि उनकी जान को खतरा है, और ये प्लान उनको मारने का बंद कमरों में इस मुल्क में और पाकिस्तान से बाहर जो है वो बनाया गया है, और उनकी ज़िंदगी को खतरा है। और उन्होंने इस हवाले से एक वीडियो भी रिकॉर्ड करके रखी हुई है, और जब उन्होंने ये कहा तो उसके बाद उनके दोनों मोबाइल फ़ोन जो थे वो चोरी हो गए, जिसके बारे में बाद सोर्सेज़ ने मुझे बताया कि चोरी करने वालों का ख़्याल था कि इमरान खान ने अपनी वीडियो के अंदर जो कुछ भी रिकॉर्ड अपने फ़ोन में रखा होगा, अपनी वीडियो बनाई है वो शायद अपने फ़ोन में रखी हुई होगी, लेकिन उन्होंने ये वीडियो पाकिस्तान और पाकिस्तान से बाहर जो है उसे महफूज किया हुआ है। तो इमरान खान तो कह रहे हैं कि उनकी ज़िंदगी को खतरा है, और अब आला हुकाम कह रहे हैं कि उनकी ज़िंदगी को खतरा है। तो उनकी ज़िंदगी को खतरा किससे है? जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पे हमला हुआ तो हमें ये बताया गया कि जनाब उनको तालिबान जो है वो मार देना चाहते थे। पहला हमला 18 अक्टूबर 2007 में हुआ। दूसरा हमला जिसमें वो जान बहक हुई, वो 27 दिसंबर 2007 में हुआ। और उसकी जो एक्सप्लेनेशन दी गई वो है कि चूंकि तालिबान और टीटीपी जो थे और बैतुल्ला महसूद उनको इसलिए मार देना चाहते थे क्योंकि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो ने बड़ा सख्त एक्शन लेने की और तालिबान के खिलाफ एक या दो दफ़ा बड़ी सख्त किस्म की उन्होंने स्टेटमेंट दी थी एक पॉलिटिकल रेटरिक में, और उन्होंने उनको दुश्मन करार दिया था पाकिस्तान का। तो इसलिए तालिबान जो है उन्होंने ये फैसला कर लिया था टीटीपी ने कि मोहतरमा को पॉलिटिकल पावर अगर मिलेगी, अगर वो पाकिस्तान की प्राइम मिनिस्टर बन जाएंगी, उनकी पार्टी इलेक्शन जीत जाएगी, तो वो टीटीपी के लिए बहुत बड़ा खतरा होंगी। इसलिए टीटीपी की इतनी फोर साइटेड किस्म की अप्रोच थी, इतना लंबा उनका विजन था, इतना लंबा उनका प्लान था। वो किसी ऑर्गेनाइजेशन या एजेंसी या किसी हुकूमत या किसी रियासत या जिस तरह से सीआईए प्लान करती है, इस तरह से उनकी थिंकिंग थी, आगे की थिंकिंग थी। वो अगले 5 साल का सोच रहे थे, 10 साल का सोच रहे थे। फॉरगिव मी फॉर सेइंग कि इससे बड़ी चूतिया और घटिया एक्सप्लेनेशन नहीं हो सकती। लेकिन अफसोस की बात है कि ये चूतिया और घटिया एक्सप्लेनेशन जो है ये पाकिस्तान के लोगों को और पाकिस्तान के मीडिया को मनो मन बेची गई, इसको एक्सेप्ट कर लिया गया। ये सो बाद में ये सवाल उठा ही नहीं कि ये जो छोटे मोटे अलाकार थे, ये जो हायर्ड असैसिन और गन्स थे, इनके पीछे किस किस्म के मुहरकात थे,
کون اس کو استعمال کر رہا تھا، کیا لارجر اسٹریٹجک ویژن تھا محترمہ بے نظیر بھٹو کو راستے سے صاف کرنے کا. اور پھر اس میں بھی میں نے پچھلے ویلاگ میں بھی کہا تھا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کی اسیسینیشن ہوئی 27 دسمبر کو. اس کے صرف 2 ماہ کے اندر اندر فروری 2008 میں ان کی اپنی سیاسی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی اور ان کے اپنے ہسبینڈ جو ہیں وہ پاکستان کی تمام جو پولیٹیکل پاور تھی، ایڈمنسٹریٹو پاور تھی، اس کے روح رواں بن گئے. انہوں نے پوری پیپلز پارٹی کی حیت کو، اس کی نیچر کو چینج کر دیا. وہ تمام لوگ جو محترمہ بے نظیر بھٹو کی اسیسینیشن میں، خواہ وہ ناہید ہوں یا صفدر ہوں، ڈاکٹر صفدر ہوں یا شہری رحمان ہوں یا مختوم امین فہیم ہوں، اور بھی جتنے بھی لوگ تھے جو محترمہ بے نظیر بھٹو کی کچن کیبنٹ کو کانسٹیٹیوٹ کرتے تھے، انہیں جناب آصف علی زرداری صاحب نے ڈسپلیس کر دیا. ان کی تمام سیاسی اور اہمیت جو ہے وہ ختم ہو گئی. وہ نئی پیپلز پارٹی کا جو ڈھانچہ آیا پاور میں، اس میں کہیں نظر نہیں آئے. جو چیز نہیں ہوئی وہ یہ کہ محترمہ بے نظیر بھٹو کے قتل اور اسیسینیشن کا جو معمہ اور ریڈل تھا وہ سالو نہیں ہو سکا. بجائے اس کے کہ دنیا کے اور پاکستان کے بہترین فورنزک ایکسپرٹس جو ہیں وہ اس کے معاملے پہ انویسٹیگیٹ کرتے، تو اس کے بجائے ایک پہلے کئی مہینے ضائع کیے گئے جب $5 ملین آف دا ٹیکس پیئر منی پہ ایک اقوام متحدہ کا کمیشن آف انکوائری بنایا گیا، جس کو ایک ایمبیسڈر ہیڈ کر رہے تھے. اس کو کوئی فورنزک ایکسپرٹ ہیڈ نہیں کر رہا تھا، اس کو کوئی پاکستان کا پولیس آفیسر ہیڈ نہیں کر رہا تھا، اس کو کوئی FIA ہیڈ نہیں کر رہی تھی، بلکہ اس کو ایک ایمبیسڈر جو ہیں وہ اقوام متحدہ کے وہ اس کو ہیڈ کر رہے تھے. اس طرح سے کئی مہینے اس میں گزارے گئے. اس کے بعد ساری ایکسپلینیشن یہی ہے کہ ایک 15 سال کا نوجوان اور چند لوگ اس کے ساتھ جو تھے وہ رسپانسبل تھے محترمہ بے نظیر بھٹو کی اسیسینیشن کے لیے، کیونکہ طالبان جو ہے وہ محترمہ بے نظیر بھٹو سے بہت زیادہ خوفزدہ تھے. ایک انتہائی چوتیا ایکسپلینیشن ہے، لیکن جس قسم کے پاکستان میں منافقانہ حالات ہیں، ایڈمنسٹریٹو یہاں پہ حالات ہیں، لیگل قسم کے حالات ہیں، اس میں اس ایکسپلینیشن کو بائی کیا گیا، اس کو سیل کیا گیا. تقریباً 2 کتابیں بھی اس میں لکھی گئیں، ان میں بھی مور اور لیس اسی قسم کی جو ہے وہ ایکسپلینیشن جو ہے وہ دی گئی اس کے حوالے سے. اور جو لارجر پکچر ہے محترمہ بے نظیر بھٹو کو پالیٹکس سے ہٹانے کے بعد کہ who really benefited from the assassination of محترمہ بے نظیر بھٹو، وہ چیز جو ہے اس پہ کبھی بات ہی نہیں ہوئی. اور اس طرح سے پیپلز پارٹی، پہلی دفعہ پیپلز پارٹی کی ری انوینشن اس وقت ہوئی تھی جب محترمہ بے نظیر بھٹو نے ٹیک اوور کیا 1986 کے بعد، اور جو ذوالفقار علی بھٹو کی پیپلز پارٹی تھی وہ ری ڈیفائن ہو گئی. اس میں سارا لیفٹ اور اس کا سوشلسٹ بلاک جو تھا وہ ڈس اپیئر ہو گیا. دوسری اس کی پھر بلکہ اصل میں یہ تیسری تھی، اور پھر اس کی ری ڈیفینیشن اس وقت ہوئی جب آصف علی زرداری نے پاکستان پیپلز پارٹی کی باغ سنبھال لی انہوں نے، اور جو محترمہ بے نظیر بھٹو کے لوائلسٹ تھے وہ سب کے سب جو ہیں وہ ڈس اپیئر ہو گئے. یہ بیک گراؤنڈ میں اس لیے ایکسپلین کر رہا ہوں کہ یہ جو تھریٹ الرٹ اس وقت پہ ایشو کیا گیا ہے جب پاکستان کے فارمر پرائم منسٹر عمران خان ایک بہت ہی امپورٹنٹ اعلان ملتان کے اندر کرنے والے ہیں. آج 20 تاریخ ہے، 20 تاریخ کو انہوں نے بتانا ہے کہ اگلا لاہ عمل کیا ہوگا، کیا اسلام آباد کے اوپر ایک لانگ مارچ کی جو کال ہے اس کی کیا تاریخ ہوگی، کیا اس کی بھی ضرورت ہے اور وہ کب ہے. تو اس موقع پہ یہ تھریٹ الرٹ اعلیٰ حکام کی طرف سے ایشو کی گئی ہے. اس کے ظاہر ہے ایک جو خطرہ ہے کہ عمران خان صاحب کو مار ہی دیا جائے، ان کی زندگی کو خطرہ ہے، اس کو تو ہائی لائٹ کیا ہی گیا ہے، اور ساتھ اس میں ایک ان کو وارننگ بھی ایک طرح کی ہے ان کے لیے. ان کو مطلب بتایا گیا ہے کہ ان کی زندگی خطرے میں ہے، اور شاید ان کو ڈرانے کی بھی یہاں پر کوشش کی گئی ہے. عمران خان پاکستان کے فارمر پرائم منسٹر ہیں. وہ پاکستان کی سب سے بڑی سیاسی جماعت جس کی 3 صوبوں کے اندر بہت ہی بھرپور پریزنس ہے، کروڑوں لوگ جو ہیں ان کی خاطر نکلے ہیں. یہ صورتحال پاکستان سے باہر دنیا بھر میں پھیلے پاکستانی ڈائسپورس کی ہے، جو امریکہ میں ہیں، کینیڈا میں ہیں، جو برطانیہ میں ہیں، جو پورے یورپ میں پھیلے ہوئے ہیں، جو آسٹریلیا میں ہیں، جو نیوزی لینڈ میں ہیں، جو مشرق وسطیٰ کے ہر ملک میں پھیلے ہوئے ہیں. اسی طرح سے وہ افریقہ میں ہیں، لیٹن امریکہ کے اندر ہیں. یہ جو سارا کنیکٹ ہے، عمران خان کنیکٹ پرووائڈ کرتے ہیں پاکستانی قوم کو، اور اس عمران خان کو جو فارمر پرائم منسٹر بھی ہے، جو کنیکٹ بھی پرووائڈ کرتا ہے، اس کو اتنی آسانی سے اعلیٰ حکام یہ کہہ کے کہ اس کی زندگی کا خطرہ ہے، اور ڈاکٹر شہباز گل نے اور کسی پرائیویٹ سیکیورٹی کے فرم نے جو ہے اقدامات کرنے ہیں عمران خان کی زندگی کو بچانے کے لیے، یہ بڑے افسوس کی بات ہے، یہ بڑی خوفناک بات ہے، یہ بڑی پریشانی کی بات ہے. یہ تھریٹ الرٹ دینے کا کیا مطلب ہے؟ تھریٹ تو آپ عمران خان کی زندگی کی پروٹیکشن کرنا پاکستان کی اسٹیٹ ایجنسیز کی، انٹیلیجنس ایجنسیز کی، پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کی یہ ذمہ داری ہے. پاکستان کے پورے انتظامی اور قانونی ڈھانچے کی یہ ذمہ داری ہے کہ وہ انہیں ورلڈ کلاس، جس طرح سے پاکستان کے ایک پرائم منسٹر کو، جس طرح سے پاکستان کے آرمی چیف کو جس لیول کی سیکیورٹی پاکستان کے انٹیلیجنس ہیڈ کو ملتی ہے، اس سے ایک رتی بھر کم سیکیورٹی نہیں ملنی چاہیے فارمر پرائم منسٹر آف پاکستان جناب عمران خان کو.
عمران خان सियासतदान हैं, वो पाकिस्तान की सियासत को शेप कर रहे हैं, वो पाकिस्तान की दोबारा इन ऑल प्रोबेबिलिटी दोबारा पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर होंगे। उन्होंने पाकिस्तान की हकीकी आज़ादी और सॉवरेनिटी की आवाज़ उठाई है। उन्होंने पाकिस्तानी कौम को गुज़िश्ता 10 या 12 हफ्तों में वो शऊर दिया है, वो एहसास दिया है, वो रियलाइज़ेशन और अंडरस्टैंडिंग दी है अपने हकूक़ की, पाकिस्तान की रियासत की सिक्योरिटी के हवाले से, एक बेहतर मुस्तक़बिल के हवाले से, और उनकी ज़िंदगी जो है वो बड़ी अहम है, बड़ी इम्पोर्टेंट है, उनको ये काम करना है। अगर इस काम के रास्ते में उनको बाहर निकलना पड़ता है, जलसे करने पड़ते हैं, लोगों से मिलना पड़ता है, तो ज़ाहिर है उनको फिर प्रोटेक्शन भी प्रोवाइड करनी है। दुनिया भर में अमेरिका का क्या सदर जो है, वो जगह-जगह जाके जब अमेरिका की प्रेज़िडेंशियल कैंपेन होती है, तो क्या अमेरिका का जो प्रेज़िडेंशियल कैंडिडेट होता है, जो वुड बी प्राइम प्रेज़िडेंट होता है, क्या वो पूरे अमेरिका के अंदर सैकड़ों रैलीज़ के साथ में नहीं जाता, खिताब नहीं करता? क्या लोगों को नहीं मिलता? क्या वहाँ अमेरिका की रियासत के इदारे और वहाँ का जो इंटेलिजेंस सेटअप है, वहाँ तो वो तो लोगों से भी मिलता है, वो तो उनसे उनको गले भी लगाता है, वो तो हाथ भी मिलाता है। लोग ऊपर स्टेज पे चढ़ते हैं, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर और जहाँ भी टाउन हॉल मीटिंग्स होती हैं, ओपन प्लेसेस में मीटिंग होती हैं, वहाँ उसको दूर से भी स्नाइपर निशाना बना सकते हैं, किसी हाई बिल्डिंग से भी निशाना बना सकते हैं, कोई बंदा उसके करीब आके फट भी सकता है, कोई उसको फायर भी कर सकता है। इन तमाम मुमकिना खतरात का सद्देबाप करना अमेरिका की इंटेलिजेंस कम्युनिटी की, अमेरिका के सिक्योरिटी एपरेटस की ज़िम्मेदारी होती है। पाकिस्तान भी एक मुल्क है, एक रियासत है, एक ज़िम्मेदार मुल्क है, एक न्यूक्लियर कंट्री है। फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान की ज़िंदगी की हिफाज़त करना पाकिस्तान के रियासती इदारों की ज़िम्मेदारी है। इसमें कोई दूसरी ओपिनियन और राय जो है, वो नहीं हो सकती। तो इस चीज़ को समझना ज़रूरी है। अब जब इमरान खान साहब अब से थोड़ी देर में, मेरा ख़्याल है घंटे के अंदर, सवा घंटे में इस जलसे से खिताब कर सकेंगे, वो बताएँगे, वो बहुत इम्पोर्टेंट एक डिसीजंस वहाँ पे देंगे, फिर हम उसका एक एनालिसिस करेंगे। अब तक की जो सूरत हाल मैं आपको बता दूँ, जो मैंने आपको पहले भी कहा था कि अगर आप इस वक़्त एक पॉपुलर टेलीविज़न चैनल की खबरें देखेंगे तो आपको वहाँ पे नज़र आएगा कि लोग कह रहे हैं कि असूली तौर पे नवाज़ शरीफ साहब ने ये सिग्नल दे दिया है, उन्होंने फैसला कर दिया है कि पीएमएलएन को इस लूज़िंग गवर्नमेंट से, जिससे पीएमएलएन की सियासी साख जो है वो मुतासर हो रही है, उससे पीएमएलएन को अलग हो जाना चाहिए और सिर्फ़ 1-2 फैसले करने हैं, एक इलेक्टोरल रिफ़ॉर्म के हवाले से, जहाँ बुनियादी तौर पे कोशिश ये है कि ऐसे हालात, ऐसे कानून लाए जाएँ कि जो एक्सपैट पाकिस्तानी हैं, जिनका मैं बार-बार ज़िक्र करता हूँ, जो नॉर्थ अमेरिका के अंदर हैं, जो यूरोप में हैं, जो बर्तानिया में हैं, जो ऑस्ट्रेलिया, न्यूज़ीलैंड में हैं, जो मशरिक़ वस्ता में हैं, कोई ऐसा हल निकाला जाए कि उनका वोट जो है, वो काउंट ना हो सके या उसकी 2-4 सीटें बना दें, जैसे नेशनल असेंबली में 2 सीटें बना दें, हर प्रोविंशियल असेंबली में 1 सीट बना दें, सेनेट में 1 या 2 सीट बना दें और उनके वोट का जो कानूनी कॉन्स्टिट्यूशनल तरीका है, जो दुनिया भर का मरवजा निज़ाम है कि अमेरिका में जब लोग वोट डालते हैं, तो अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी के अंदर वोट डालते हैं और वो पोस्टल बैलेट से वोट डालते हैं और आपको पता है कि जो 2020 का अमेरिका में इलेक्शन हुआ था, ट्रंप वर्सेस बाइडेन का, उसमें 50% के करीब एक पोस्टल बैलेट था और वो पोस्टल बैलेट अपनी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी और हल्के अपने अपने शहर, अपने अपने टाउन में ही डाला गया। ऐसा नहीं है कि पोस्टल बैलेट के उन्होंने अलग से कोई जो है बना दिए थे, हल्के बना दिए थे। तो यहाँ पर कोशिश की जा रही है कि एक तो वो इलेक्टोरल रिफॉर्म करें, उसके अलावा नैब के हवाले से कुछ रिफॉर्म करें और उसके बाद इस असेंबली को तोड़ दें। ये कहना है पाकिस्तान के पॉपुलर टेलीविजन चैनल का और वहाँ पे जो कमेंटेटर हैं उनका ये कहना है और इसकी इनके इस आर्गुमेंट को, स्पेकुलेशन के, इस एनालिसिस को वो तो बाकायदा इस तरह से प्रेजेंट कर रहे हैं कि फैसला हो चुका है और असेंबलियां 1 हफ्ते में जो है वो तोड़ी जा सकती हैं। ये तो कहना है टेलीविजन चैनल्स का। और दूसरी तरफ ये है कि कुछ ऐसी डेवलपमेंट्स भी हुई हैं गुज़िश्ता 3 दिन में, जब से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला आया आर्टिकल 63 ए की तशरीह के हवाले से, उसकी एक ओपिनियन आई जो कि 1 हफ्ते में आ जानी चाहिए थी, 1 नशिस्त में या 2 नशिस्तों में आनी चाहिए थी और अगर वो पहले फैसला मार्च में आता था तो इमरान खान की हुकूमत गिरती ना। और इस वक़्त पाकिस्तान जिस सियासी और ख़ास करके माशी बहरान का पाकिस्तान सामना कर रहा है, जहाँ जो आई हुई हुकूमत है उसको समझ ही नहीं आ रहा, वो हाथ-पाँव मार रहे हैं। उसकी बड़ी एक्सप्लेनेशन भी दी है अभी थोड़ी देर पहले शहबाज शरीफ साहब ने। तो लेकिन ये सारा बहरान पैदा ही नहीं होना था। तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कोई एहसान नहीं किया पाकिस्तान की रियासत और पाकिस्तान के लोगों के ऊपर। उन्होंने अपनी वो ज़िम्मेदारी पूरी की है जो 12 हफ्ते के बाद उनको पहले हफ्ते में पूरी करनी चाहिए थी और उन्होंने वही उसकी तशरीह और इंटरप्रिटेशन की है जो कॉमन सेंस की थी कि ये शिक जो है 63 ए फ्लो क्रॉसिंग की, इसको लगाया ही इसलिए गया था 1997 के अंदर, उस वक़्त जनाब नवाज़ शरीफ साहब ने इसको लगाया था ताकि पाकिस्तान के पार्लियामेंट्री सिस्टम और पॉलिटिकल पार्टीज़ जो उसकी प्लेयर हैं, उनको एक सेंस ऑफ स्टेबिलिटी मिले, उनको सिक्योरिटी मिले और पाकिस्तान की हुकूमतें बार-बार गिर ना जाएँ। ये मकसद था बिकॉज़ 1990s में 1988 के बाद पाकिस्तान में जो सियासत शुरू हुई, पीएमएलएन वर्सेस पीपीपी, उसमें हुकूमतें 2 ढाई बरस से ज़्यादा सर्वाइव जो हैं, वो नहीं करती थीं
اور اسی قسم کی ان کے خلاف سازشیں ہوتی تھیں. جب لفظ ہارس ٹریڈنگ انوینٹ ہوا، جب اس چھانگا مانگا سوات اور بری کی اصطلاح استعمال ہوئی، جب شو کرنے کے لیے بھی ایک ایم این اے ایک ایم پی اے کو ایک پولیس آفیسر ایس پی اور اس کے اپوائنٹڈ انسپیکٹر کی یا کانسٹیبل کی پرمیشن چاہیے ہوتی تھی، ایس پی کی پرمیشن سے ہی لوگ ٹوائلٹ تک جاتے تھے تاکہ کسی سے درمیان میں بات چیت نہ کریں، ان کو باقاعدہ نظر بند کیا جاتا تھا. اس کلچر کے خلاف دونوں سیاسی جماعتوں کے اندر یہ احساس پیدا ہوا تھا کہ ہمیں فلو کراسنگ کی شک جو ہے وہ یہاں پہ انٹروڈیوس کرنی ہے. تو سپریم کورٹ آف پاکستان نے کوئی بہت بڑا کارنامہ نہیں انجام دیا اس کی تشریح کرنے کے لیے، اور بہت دیر سے کیا. بہرحال وہ کر دیا انہوں نے فیصلہ، دیٹس ویلکم. اور اس فیصلے کے بعد جو دوسرا فیصلہ آج بہت اہم ہوا وہ یہ کہ الیکشن کمیشن پاکستان نے بآخرکار ان 25 پی ٹی آئی کے جو منحرف اراکین تھے، جو ڈیفیکٹرز تھے، جنہوں نے حمزہ شہباز کے لیے ووٹ ڈالا تھا غالباً 30 اپریل کو، ان کو انہوں نے فائنلی طور پہ ڈسکوالیفائی کر دیا. یہاں پر بھی الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کوئی بہت بڑا مارکا نہیں مارا، خاص کر کے چونکہ اب سپریم کورٹ آف پاکستان کا فیصلہ بھی آ چکا تھا. اس سے پہلے لگ رہا تھا کہ ہر طرح سے یہ کوشش کی گئی کہ کہا گیا کہ کیا پی ٹی آئی پنجاب کی پارلیمانی میٹنگ ہوئی تھی، کیا ریٹن انسٹرکشن ایشو ہوئی تھیں، کیا یہ ہوا تھا، کیا وہ ہوا تھا. یعنی وہ جو پروسیجرز کی کہانی ہے اس کے ذریعے کوشش کی جا رہی تھی آخری وقت تک کہ کسی طرح سے ان منحرف اراکین کو جو ہے ان کو بچایا جائے، ان کو ڈسکوالیفائی ہونے سے، ڈی سیٹ ہونے سے ان کو روکا جائے، کیونکہ ڈسکوالیفیکیشن کا تو بھی فیصلہ ہوا ہی نہیں ہے، ڈی سیٹ ہی ہوئے ہیں خالی ابھی تک. تو اور پھر یہ کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو فیصلہ ہے 3 یا 4 دن پہلے کا، اس میں تو یہ کہا گیا کہ منحرف اراکین جو ہوں گے ان کا ووٹ کاؤنٹ ہی نہیں ہوگا، اسے ڈسریگارڈ کیا جائے گا. تو یہ بھی ہے کہ ابھی اس پہ بھی کوئی عمل نہیں ہوا. غالباً یہاں تھنکنگ ابھی یہی چل رہی ہے کہ وہ تو ایک پراسپیکٹو ہوگا، ریٹروسپیکٹو نہیں ہوگا، یعنی وہ فیصلے کا اطلاق فیوچر میں ہوگا. حالانکہ محض آئین پاکستان کی تشریح کی گئی ہے، اوپینین وہاں پر دی گئی ہے، اس کا انالیسس آفر کیا گیا ہے. تو بنیادی طور پہ تو تمام پولیٹیکل اینڈ پریکٹیکل پوائنٹ آف ویو سے حمزہ شہباز کی جو حکومت ہے، وہ جو چیف منسٹر پریٹینڈر بن کے بیٹھے ہوئے ہیں پنجاب میں، ان کی تمام قانونی، کانسٹیٹیوشنل اور لیگل حیثیت جو ہے وہ ختم ہو چکی ہے. اور ان کو چاہیے تھا کہ اس موقع پہ وہ ریزائن کر دیتے، جو انہوں نے نہیں کیا. الٹا صورتحال یہ ہے کہ ان کے الیکشن کو کلعدم قرار دینے کے لیے 19 مئی کو پی ٹی آئی نے جو پٹیشن ڈالی ہے لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کے سامنے، 20 تاریخ کو لاہور کے چیف جسٹس صاحب نے اور لاہور ہائی کورٹ نے، وہ عدالتیں جو راتوں کو کھل کے انصاف دینے کا چاہتی ہیں کہ انصاف دیں، وہ 6 دن کے بعد 25 مئی کو انہوں نے اس کی سماعت کا آغاز کیا. انہوں نے اس کی سماعت 20 تاریخ کو شروع نہیں کی، 21 کا نہیں تاریخ ڈالی. وہ کوئی اس کی جو ہے فوری، یہ تو راتیں کھلنی، پھر تو سیٹرڈے سنڈے کا کیا اس میں لحاظ کرنا تھا جب عدالتیں رات کے 12 بجے کھل سکتی ہیں اور اتنا بڑا سیاسی مسئلہ ہے، ایک سیاسی بحران ہے. تو ہونا تو یہ چاہیے تھا فرام آل کیننز آف کامن سینس کہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس صاحب، آنریبل چیف جسٹس صاحب، یہ فیصلہ کرتے کہ ہم تو ہر گھنٹے اس کو دن رات اس کو سنیں گے، نہ دن کی پرواہ کریں گے، نہ رات کی پرواہ کریں گے، نہ سیٹرڈے کی پرواہ کریں گے، نہ سنڈے کی پرواہ کریں گے. تو 25 مئی کو اسے لگانے کی انہیں کیا ضرورت تھی؟ اس کی وجہ تو پھر یہی سمجھ آتی ہے کہ حکمت عملی یہاں پر یہ ہے کہ حمزہ شہباز کو اور سسٹم کو اور شہباز شریف صاحب کو مکمل وقت دیا جائے تاکہ وہ اپنی جو بھی کاؤنٹر تدابیر کرنا چاہتے ہیں، اسٹریٹجی کرنا چاہتے ہیں، وہ کر سکتے ہوں. اور جیسے ہی یہ ای سی پی کا فیصلہ آیا، اس کے فوراً بعد مریم اورنگزیب صاحبہ جو ہیں، جو انفارمیشن منسٹر ہیں، انہوں نے کہا کہ یہ 25 لوگوں کے ڈی سیٹ ہونے سے حمزہ شہباز کی قانونی حیثیت کو کوئی فرق نہیں پڑتا، بیکاز ان کے پاس ابھی بھی 177 اراکین ہیں. یہ اور بات ہے کہ جو باقی پولیٹیکل اینالسٹ اور لیگل اینالسٹ ہیں وہ اس تشریح سے اور اس اسٹینڈ پوائنٹ سے ایگری نہیں کرتے. اب سے کوئی 2 گھنٹے پہلے پاکستان کے کرنٹ پرائم منسٹر جناب شہباز شریف صاحب نے بھی کراچی کے اندر وہ موجود تھے، جہاں پاکستان کے پرومیننٹ بزنس مین کے ساتھ انہوں نے غالباً ایک لان کے اندر انہوں نے وہ ایڈریس کیا، جسے پورے پاکستان کے ٹیلی ویژن چینلز پہ لائیو دکھایا گیا. اور وہاں پر اگر اس کا کوئی اور مقصد تھا یا نہیں تھا، لیکن شہباز شریف صاحب کے اس ایڈریس سے یہ بات واضح ہو گئی ہے کہ وہ ابھی تک یہ کہہ رہے ہیں کہ میری حکومت جو ہے وہ کہیں نہیں جا رہی، بیکاز انہوں نے جو بھی کامنٹ کیا، انہوں نے جو بھی بات کی، وہ انہوں نے ایک لانگ ٹرم کے حوالے سے بات کی. اور انہوں نے اس وقت کا پاکستان کا جو اکنامک کرائسس ہے وہ سارے کا سارا ملبہ اس کا پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کی 3.5 برس یا 4.25 سال کی حکومت پہ انہوں نے ڈالا، جس میں انہوں نے یہ وہ بھول ہی گئے، جو کچھ وہ کہہ رہے تھے وہ کہتے ہوئے بھول گئے، بالکل وہ بھول گئے کہ 1985 سے 2018 تک کے جو یعنی 34-33 برس گزرے ہیں، 15 اور 18 33 بنتے ہیں. اس 33 سالوں میں سے کم از کم 25 برس تک پی ایم ایل این جو ہے وہ پاکستان کی طاقت کا بہت امپورٹنٹ پلیئر رہی ہے، ان ون فارم اور دی ادر فارم. کہیں اس کے پاس فیڈرل گورنمنٹ تھی، کہیں اس کے پاس پنجاب کی پروونشل گورنمنٹ تھی. اور پھر اگر سب چیزوں کو بھی تاریخ کو چھوڑ دیں تو 2008 سے
2018 تک کے 10 برس ہیں اس میں محترم شہباز شریف صاحب مسلسل چیف منسٹر پنجاب تھے، بڑے طاقتور چیف منسٹر پنجاب تھے، بیکاز ان کے بھائی پرائم منسٹر بن گئے 2013 میں، اور پنجاب کی ساری بیوروکریسی، یہاں کی عدلیہ، یہاں کی کورٹس، یہاں کا میڈیا، یہاں کے اخبارات، یہ سب جو ہیں اس سیٹ اپ کو سپورٹ کرتے تھے، پیپلز پارٹی کے بھی خلاف تھے. اور اس سارے ٹائم پیریڈ میں ان کی حکومت ایکسپورٹس کو بڑھانے کے لیے کیا کر سکی. انہوں نے آج بات کی کہ ہمیں بڑی انٹرسٹنگ بات کی. شہباز شریف صاحب جو چیف منسٹر رہے ہیں کئی دفعہ اور مسلسل چیف منسٹر رہے ہیں 2008 سے، اور پنجاب کے صوبے کے رہے ہیں، اور پنجاب ہی کے اندر اس وقت انڈسٹری بہت زیادہ ہے، فیصل آباد میں ہے، گوجرانوالہ میں ہے، سیالکوٹ میں ہے، سنبڑیال کے علاقے میں ہے، لاہور کے آگے پیچھے ہے، جی ٹی روڈ کے آگے پیچھے. تو وہ شہباز شریف صاحب یہ فرما رہے تھے کہ ہم بدقسمتی سے ایک امپورٹ ڈپینڈنٹ اکانومی ٹوٹلی طور پہ بن چکے ہیں. ہماری جو ساری نجات ہے وہ ایکسپورٹس میں ہے، ہمیں اپنی ایکسپورٹس بڑھانی. یہ اس حکومت کے نمائندہ، اس پارٹی کا نمائندہ کہہ رہا تھا جس کی 2013 اور 2018 کے درمیان میں ایکسپورٹ جو پہلے پیپلز پارٹی $25 بلین پہ لے گئی تھی، وہ گر کے 18-19 بلین ڈالر پہ ہو گئی، اور آخری برس میں بھی وہ 24-25 بلین ڈالر تھی. کوئی اس میں ایکسپورٹس کی طرف دھیان نہیں دیا گیا، اور ڈالر جو ہے اس کی قیمت کی انہوں نے بات کی، اور اس حکومت نے تقریباً $20 بلین سے زیادہ اسحاق ڈار صاحب نے ڈالر خرچ کیے 2013 اور 2018 کے درمیان ڈالر روپی پیرٹی کو اسٹیبل رکھنے کے لیے. اور اس کے باوجود جو بھی اس کی صورت حال. پھر انہوں نے ایک تو یہ پوائنٹ ہو گیا. اچھا، پھر انہوں نے یہ الزام لگایا، شہباز شریف صاحب نے یہ کہا کہ عمران خان پہ الزام لگاتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ویٹ جو ہے اس کو ایکسپورٹ بھی کیا گیا، اس کو امپورٹ بھی کیا گیا. یہ الزام لگا. ان کے سامنے بڑے سینسیبل لوگ تھے وہاں پہ، عقیل کریم دیدی صاحب بھی بیٹھے تھے، زبیر موتی والا تھے جن کے انہوں نے نام لیے، اس کے علاوہ اور پاکستان کے بزنس مین تھے. بزنس مین انٹیلیجنٹ لوگ ہوتے ہیں، انفارم لوگ ہوتے ہیں، اور آئی ڈونٹ نو کیا وہ فیل کر رہے ہوں گے جب شہباز شریف صاحب نے یہ کہا کہ پاکستان میں جو ویٹ ہے اس کی امپورٹ کرنی پڑتی ہے. یہ کہتے ہوئے وہ بھول ہی گئے کہ پاکستان کی شوگر کی جو فیکٹریاں ہیں اور شوگر کے جو کاشتکار ہیں اور سارے کے سارے سب فیوڈل ہیں، ان میں سے اکثر جو ہیں وہ پاکستان کے پولیٹیکل سسٹم کا حصہ ہیں. جتنے بڑے شوگر کے انڈسٹریسٹ ہیں جن کی فیکٹریاں ہیں، خود جناب بتایا جاتا ہے کہ آصف علی زرداری صاحب کی بہت زیادہ فیکٹریاں ہیں شوگر کی، اور شوگر کے بڑے فارم ہیں. ساری چیزوں کو پاکستان کے بڑے سیاستدان جو ہیں کنٹرول کرتے ہیں. ان میں کہیں عمران خان کی نہ کوئی شوگر کی فیکٹری ہے، نہ شوگر کے فارمز ہیں، لیکن شوگر کی جو کراپس ہیں اور شوگر کی جو فصل ہے اس کی پلانٹیشن شوگر کین کی جو ہے وہ ان علاقوں میں چلی گئی گزشتہ 10-15-20 برس میں جہاں پر ویٹ کو گرو کرنا چاہیے تھا. اس وقت وہ کن کی حکومتیں تھیں؟ وہ یا نواز شریف صاحب کی حکومت تھی، یا آصف علی زرداری صاحب کی حکومت تھی. لوکل ایشو ہے، پروونشل ایشو ہے، یا شہباز شریف صاحب چیف منسٹر تھے، جس کی وجہ سے شوگر کی کلٹیویشن اوپر نیچے ہوتی رہی اور ویٹ کی جو فصل ہے وہ پاکستان میں بہت بری طرح سے متاثر ہوئی. پھر انہوں نے کہا کہ جناب عمران خان صاحب نے جو بھی بات انہوں نے کی، شہباز شریف صاحب نے بدقسمتی سے جھوٹ پہ، منافقت پہ مبنی تھی. انہوں نے کہا کہ شوگر جو ہے اس کی ایکسپورٹ کی گئی، اس کے اوپر سبسڈی دی گئی. اگر تاریخ پاکستان کی گواہ ہے، کوئی بھی آپ میں سے نکال سکتا ہے کہ کتنی دفعہ پی ایم ایل این کی حکومت نے شوگر کی ایکسپورٹ کی پرمیشن دی، کتنی بڑی تعداد میں دی. جو سبسڈی عمران خان کے زمانے دی گئی اس کا سائز دیکھیں، اور جو سبسڈی پی ایم ایل این کے زمانے میں شوگر کی ایکسپورٹس میں دی گئی اس کا سائز دیکھیں، تو صورتحال جو ہے وہ بالکل آپ کے سامنے واضح ہو جاتی ہے. پھر شہباز شریف صاحب نے کہا کہ ہماری بہت بڑا ہمارا مسئلہ جو ہے وہ پیٹرولیم پروڈکٹس کی امپورٹس کا ہے، اور ہمیں سولر انرجی کی طرف جانا ہے. پھر سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آپ کی تو اتنی زیادہ، تو آپ تو یعنی میں نے بھی آپ کے سامنے کہا کہ 25-30 برس تک پچھلے 33 ایئرس میں آپ حکومت کا حصہ رہے ہیں آپ کی پارٹی، تو آپ نے کیا کیا آلٹرنیٹ سورسز آف انرجی کے حوالے سے؟ کیا آپ نے ہائیڈرو الیکٹرک کے جو پروجیکٹس ہیں ان کے اوپر انویسٹ کی، یا آپ نے امپورٹڈ فرنس آئل اور تھرمل یونٹس جو ہیں آپ نے کھڑے کیے جس کی قیمت بہت زیادہ رکھی گئی؟ جو آپ نے جو یونٹس کھڑے کیے وہ کس کاسٹ پہ رکھے؟ اس میں ریٹرن آن انویسٹمنٹ 30% تک دے دیا چینی کمپنیز کو. وہ کس کے زمانے میں ہو؟ وہ آپ کے زمانے میں. کتنے ہائیڈرو الیکٹرک ڈیم آپ نے 1980 سے کنسیو کیے یا ان کو آپ نے آپریشنل بنایا تاکہ سستی بجلی جو ہے اس پہ ایک دفعہ انویسٹمنٹ ہو سکے؟ اور کتنے سولر پلانٹس آپ نے کھڑے کیے؟ ایون جو قائد اعظم کا پلانٹ تھا وہ کس ریٹ پہ آپ نے اس کی انویسٹمنٹ کی اور کیا اس کا رزلٹ جو ہے نکلا؟ تو کیا کتنی سولر انرجی آپ نے ایڈ کی؟ کتنے الٹرنیٹ سورسز، کتنے ونڈ کے پلانٹس جو ہیں، ونڈ انرجی کے پلانٹس آپ لے کے آئے؟ تو باتیں انہوں نے بڑی خوبصورت کی. شہباز شریف صاحب نے لوگوں کو بڑا متاثر کرنے کی کوشش، بڑے انٹیلیجنٹ آئیڈیاز انہوں نے جنریٹ کیے پاکستان کی ایکسپورٹ بڑھانے کے لیے، لیکن ایکشنز اسپیک لاؤڈر دین ورڈس. پھر انہوں نے کہا جی میں تو یہ جو ابھی 30 آئٹمس میں نے ان کی امپورٹس پہ بین میں نے اس لیے لگائی ہے، غریب ان کو روٹی اور دال ان کے غریب کی یاد آ گئی. لیکن بدقسمتی سے جب ابھی اس کے فوراً بعد 10 لوگوں کو کیبنٹ کو لے کر لندن گئے تو کہا گیا کہ یہ
निजी दौरा है। अब ये एक अलग क्वेश्चन है कि अगर ये निजी दौरा था प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ के 10 कैबिनेट मेंबर्स का, तो ये जहाज़ों के टिकट, होटलों की कॉस्ट, इसका सारा खर्चा, वहाँ जो सिक्योरिटी प्रोवाइड की गई, वो इन्होंने अपनी जेब से दी या हुकूमत पाकिस्तान और टैक्स पेयर्स ने उसका खर्चा जो है वो उठाया। और अभी हमने खबर सुनी है आज ही, अगर आप देखें कि चीफ मिनिस्टर सिंध जो हैं वो इलाज करवाने के लिए अमेरिका जा रहे हैं। यानी चीफ मिनिस्टर सिंध जो हैं वो सिंध के अंदर कोई ऐसा क्वालिटी का हॉस्पिटल जो है वो नहीं बना सके जहाँ उनका इलाज हो सके। उनको इलाज करने के लिए अमेरिका जाना पड़ता है। ज़ाहिर है जब इलाज करने के लिए अमेरिका गए हैं तो उसका सारा एक्सपेंस जो है वो भी फॉरेन एक्सचेंज होगा, डॉलर खर्च होंगे। तो एक तरफ तो एक कॉस्मेटिक ऑप्टिक मैयर किया गया है ऐसी 30 इंपोर्ट्स के ऊपर बैन लगाने का, जिसका नुकसान पाकिस्तान के कारोबारी सर्कल्स को होगा, ताजर को होगा, दुकानदार को होगा, और उससे टोटल इम्पैक्ट करंट अकाउंट डेफिसिट पे 1 बिलियन, सवा बिलियन से ज़्यादा नहीं पड़ेगा। तो ये किस अब तक की ये सिचुएशन है, डेवलपमेंट्स हैं जिसमें लोग कहते हैं कि हुकूमत और असम्बलियाँ एक हफ्ते में डिसॉल्व की जा सकती हैं। आई हैव माई डाउट्स। मुझे कम से कम जो स्टेटमेंट्स पब्लिक नज़र आ रही हैं, जो गारंटीज डॉक्टर मिफ्ता इस्माइल ने दी हैं आईएमएफ को, वो लॉन्ग टर्म उन्होंने बात की है। जो शहबाज शरीफ साहब ने अपनी तकरीर की है बिजनेसमैन के साथ, वो भी लॉन्ग टर्म्स में बात की है। तो कम से कम शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो हैंग ऑन करना चाहते हैं। एक बड़ा इंपॉर्टेंट पहलू जो मैंने नज़रअंदाज कर दिया वो ये कि शहबाज शरीफ साहब की जो स्पीच थी बिजनेसमैन से, उसमें इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर भी ये इल्ज़ाम लगाया गया कि इस्टेब्लिशमेंट ने अपने लाडले यानी इमरान खान को जितनी सपोर्ट दी है, अगर किसी को दी होती, हमें दी होती, तो हम आसमान तक इकोनॉमी को ले जाते। यानी वो शायद शिकवा ये कर रहे हैं कि एस्टेब्लिशमेंट उनको सपोर्ट नहीं कर रही। हालांकि अब एक मुसल्लमा हकीकत है जिसको पाकिस्तान के हर जी शऊर शख्स ने जो है उसने एब्जॉर्ब कर लिया इस चीज़ को। अब इसे कोई चैलेंज नहीं कर सकता कि शहबाज शरीफ साहब की और जरदारी साहब की हुकूमत को इस्टेब्लिशमेंट ही लेके आई है। ये सारा जो चूं चूं का मुरब्बा है, ये जो मिक्स्ड अचार है, ये नहीं डिफाइन हो सकता था, ये नहीं इकट्ठा हो सकता था अगर इससे रियासती इदारों की किसी न किसी लेवल पे सपोर्ट ना होती। और अभी भी जो इन्फॉर्मेशन वाशिंगटन से हमारे सामने आ रही है कि वहाँ पर इस पूरे सिस्टम को अभी भी डिफेंड करने, सेल करने और इसकी एक्सेप्टेबिलिटी बाय करने की बहुत ज़्यादा कोशिश हो रही है। बिलावल भुट्टो को एक कॉस्मेटिक तौर पर एक बहाना बनाकर, ये कोई बायलैटरल विजिट नहीं है, उन्हें न्यूयॉर्क भेजा गया, उनकी मीटिंग्स अरेंज की गई ताकि उनको एक पेडेस्टल प्लेटफॉर्म मिले। और जो पहले ही एक चीज़ बनी हुई है कि बिलावल भुट्टो जो हैं वो किसी स्टेज पे पाकिस्तान के फ्यूचर प्राइम मिनिस्टर होंगे, तो एक तरह से उनको उनका सीवी बिल्डअप किया गया है, उनकी प्रोफाइल डेवलप करने की कोशिश की गई। तो अभी भी चीज़ें जो हैं, मैंने जैसे आपको, मैं तीसरी वीडियो है जिसमें मैं आपको कह रहा हूँ व्हील्स विद इन द व्हील्स अभी ख़त्म नहीं हुए हैं, और हमें नहीं पता कि सारी सूरत हाल का एंड क्या होगा। ये किसी डायरेक्शन में जा तो रही है, वो डायरेक्शन है क्या, इसका फाइनल आउटकम क्या होगा, ये अभी हमें क्लियर नहीं है। सो लेट्स सी कि फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान अब से 1 घंटे में क्या कहते हैं अपने खिताब में मुल्तान में, बहुत अहम है, उसके हवाले से फिर उसका एनालिसिस करेंगे।